ये 1801 की बात है कि एक शायर था जिसका नाम था विलियम बार्न्स। ये इसने एक नज़म कही मदर्स ड्रीम, जिसको इकबाल ने 1901 में, ये 19वीं सदी का शायर था, इकबाल ने फिर 1901 में इस नज़म का अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया और उर्दू में तर्जुमा किया, जिसका नाम है माँ का ख्वाब। और ये बांग-ए-दरा के इब्तदाई हिस्से में मौजूद है, कोई 15 अशार इसमें हैं और एक आसान सी छोटी सी नज़म है। अमूमन इस नज़म के बारे में ये ख्याल किया जाता है कि ये बच्चों के लिए कही गई है। इस नज़म के साथ ये लिखा हुआ भी है, माँ का ख्वाब बच्चों के लिए। और लेकिन इकबाल की जो नज़में हैं बच्चों के लिए भी, उनके उनका एक सिंबॉलिज्म है उसके अंदर, एक और मानी आफरीनी मौजूद है। तो आज हम कोशिश करेंगे कि उस नज़म के अंदर जो डीपर मीनिंग्स हैं या उसके जो अंडरपिनिंग मैसेज है उसको हम एक्सप्लोर कर सकें। तो मैं फ़ातिमा से चाह रहा था कि आप उर्दू की नज़म भी और अंग्रेज़ी, पहले अंग्रेज़ी वाली नज़म सुना दें। है आपके पास? ज़रा सुनाइए। जोर से पढ़िएगा। I had a dream tonight as I fell asleep, holy touching sight makes me still dream of my little lad, gone to leave me sad. I the child I had, but was not to be. As in heaven high, I my child did see. Then train came by, children fair and bright, each in lily white, with a lamp alight. Each was clear to sight, but they did not speak. Then a little sad came my child in turn. But the lamp he had, oh, it did not burn. He to clear my doubt, said half turned about, your tears put it out, mother never mourned. बहुत शुक्रिया। उर्दू वाली नज़म भी है आपके पास? ये आपको याद है तो वैसे ही सुना दीजिए। हाँ, उर्दू की नहीं सुनाएंगे? याद नहीं तो दूँ मैं आपको, सुना रही हूँ। एक दफ़ा आप पढ़ दें फिर बात करते हैं, वहीं बैठ के कर दें। लाइए, बहुत शुक्रिया। तो अच्छा, ये जो नज़म है इसका थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि माँ का ख्वाब, ये वो माँ है जो 19th सेंचुरी में विलियम बार्न्स ने इसको अपना मौजू बनाया, और फिर इकबाल ने बाद में तकरीबन कोई 100 साल या 80 साल के बाद इकबाल ने इसी नज़म को, इसी इसको अपना मौजू बनाया और अपनी एक बात की। ख्वाब क्या होता है, थोड़ा सा हम उसके बारे में समझ लेते हैं कि ख्वाब जो है वो हमारे लाशऊर की हकीकत का इनेकास होता है। यानी वो हमारे, यानी हमारा जो अनकॉन्शियस कह लीजिए माइंड है, उसकी, उसका एक रिफ्लेक्शन है। तो ख्वाब
ماں کے خواب سے مراد یہ ہے کہ ماں ماں کی امیجینیشن میں اور ماں کے شعور یا لاشعور میں کہیں جو کچھ اس میں اب یہ خواب جو ہے اس کی کمپوزیشن میں کچھ فیئرز ہیں, اس خواب کی کمپوزیشن میں کچھ اپریہنشنز ہیں, اس خواب کی روٹس جو ہیں وہ اگر ہم اور اس کو ذرا کنیکٹ کریں تو جو 19ویں صدی نے 18ویں صدی نے جو فکر معاش انسان کو دی تھی اور جو فیوچر میں میری اولادیں مستقبل میں کیا کریں گی اور ان کا کیا بنے گا اور وہ کہاں سے کھائیں گی اور وہ کیسے جئیں گی, یہ فکر 17th century پھر 18th century پھر 19th century میں دنیا میں بڑھی اور 19th century 20th century میں اپنے پیک پر تھی. تو یہ جو خواب جو ماں دیکھ رہی ہے اس خواب کے اندر یہ ریفلیکشن ہے اس کی اپنی اس کے لاشعور میں کون کون سے فیئرز ہیں جو جا کے بیٹھ گئے اور اب وہ ایک خواب کی شکل میں باہر آ رہے ہیں اور ان اس کو ذرا ہم دیکھتے ہیں. میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب بڑھا اور جس سے میرا اضطراب, یعنی پہلا مصرع تو بہت واضح ہے, میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب, اور خواب میں نے بتا دیا کہ خواب جو ہے وہ ریفلیکشن ہے ہمارا, خواب ہمارے وجود کی ایک جہت کا ریفلیکشن ہے. مطلب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ خواب وہ ہیں جو ہم ہیں, لیکن ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہم وہ نہیں ہیں جو ہمارا خواب ہیں. تو خواب کچھ نہ کچھ خواب اپنے اندر کوئی نہ کوئی حقیقت لیے ہوئے ہوتا ہے. تو اس میں جو دوسرا مصرع ہے اس میں بہت اہم بات آ رہی ہے, بڑھا اور جس سے میرا اضطراب, اضطراب کہتے ہیں ٹینشن کو, انگزائٹی کو, اسٹریس کو. تو یہ ماں جو ہے یہ سونے سے پہلے ہی اضطراب میں تھی. بڑھا اور جس سے میرا اضطراب, اس کا مطلب اضطراب پہلے سے تھا, خواب میں بھی اس کی پریشانی بڑھ رہی ہے, سونے سے پہلے ہی یہ حالت پریشانی میں تھی, اسٹریس لیول کتنا تھا. تو میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب بڑھا اور جس سے میرا اضطراب, یعنی اضطراب پہلے سے تھا اور مزید بڑھ گیا, یہ دیکھا کہ میں جا رہی ہوں کہیں, اندھیرا ہے اور راہ ملتی نہیں. مجھے یہ تو سمجھ آ رہا تھا کہ میں کہیں جا رہی ہوں, میں کسی راستے پہ چل رہی ہوں, لیکن مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ میں کس راستے پہ چل رہی ہوں. اور اس راستے کی کیفیت یہ تھی کہ اس میں کوئی روشنی نہیں تھی. یہ وہ کون سی روشنی ہوتی ہے جس میں آپ کو راستہ روشن نظر آئے؟ اسی کو ہدایت کہتے ہیں, اسی کو گائیڈنس کہتے ہیں. تو میں ایک کنفیوژن میں تھی, ایک ایبسنس آف کلیئرٹی تھی, ایک گائیڈنس کی کمی تھی, اور مجھے کلیئر نہیں تھا کہ مجھے جانا کہاں ہے, اور وہ اندھیرا تھا, مجھے راستہ نہیں مل رہا تھا, لیکن یہ مجھے اندازہ تھا کہ میں کہیں چل رہی ہوں. اب دیکھیے کہ کیا اس وقت ہماری یہ کیفیت ہے یا نہیں ہے کہ ہم اسی کیفیت میں ہیں یا نہیں ہے کہ ہم مصروف ہیں, چل رہے ہیں, زندگی کا سفر کہیں چل رہا ہے, لیکن وہ کہاں لے کے جا رہا ہے اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہے. تو یہ اضطراب کی ایک وجہ دوسرے شعر میں اس طرح آ بھی گئی ہے. اب دیکھیے مزید کیفیت. لرستا تھا ڈر سے میرا بال بال, قدم کا تھا دہشت سے اٹھنا محال. یعنی اب ایک ایسے راستے پہ جس میں مجھے راستے کا اندازہ بھی نہیں ہو رہا, اندھیرا بھی ہے, کچھ سمجھ بھی نہیں آ رہا, کچھ سجائی بھی نہیں دے رہا, اور میں پہلے سے اضطراب میں ہوں. اور اس کیفیت میں میں اتنی میری اسٹیٹ آف فیئر ایسی تھی کہ میرا بال بال لرز رہا تھا خوف سے, اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. میں قدم کا تھا دہشت سے اٹھنا محال, یعنی میرے لیے کوئی انیشیٹو لینا مشکل ہو رہا تھا, میرے لیے ایک اسٹیپ بھی آگے بڑھنا مشکل ہو رہا تھا. جو کچھ حوصلہ پا کے آگے بڑھی تو دیکھا قطار ایک لڑکوں کی تھی. تھوڑی سی ایفرٹ کر کے جب میں آگے بڑھی تو مجھے اس سوسائٹی کے اندر کون سا سیگمنٹ ہے جو کسی بھی فیئر کو پس پشت ڈال کر انیشیٹو لینا اس کے لیے آسان ہوتا ہے اور اپنے لیے راستہ نکالنا اور آگے بڑھنا آسان ہوتا ہے, تو وہ لڑکوں کی ایک قطار تھی جو مجھے نظر آیا. یعنی ہماری ایج کے لوگ تو ڈرے سہمے بیٹھے ہوئے تھے, ہم سے تو کچھ نہ ہو رہا تھا, ہم تو گھبرائے ہوئے تھے, ہم تو انیشیٹو ہی نہیں لے پا رہے تھے, اور ہم پہلے سے ہی پریشان تھے اور ہم خوف میں تھے. لیکن ہم نے دیکھا کہ تھوڑا سا جب میں نے حوصلہ پا کے آگے بڑھی تو دیکھا کہ ایک لڑکوں کی ایک قطار ہے جو جا رہی ہے. زمرد سی پوشاک پہنے ہوئے, دیے سب کے ہاتھوں میں جلتے ہوئے. یعنی سبز رنگ کی انہوں نے پوشاک پہنی ہوئی تھی
اور ان کے ہاتھوں میں ایک دیا جل رہا تھا. اب ایک دیکھیے بہت اہم بات, ماں کس اسٹیٹ میں تھی؟ ماں کو راستہ نہیں مل رہا تھا, اندھیرا پیچھے آ چکا. سیکنڈ مصرے کے 15 اشعار پر مشتمل نظم ہے. دوسرے شعر میں یہ بات بیان ہو چکی, یہ دیکھا کہ میں جا رہی ہوں کہیں اندھیرا ہے اور راہ ملتی نہیں. یہ تو ماں کی کیفیت تھی, اس کے پاس روشنی کا کوئی انتظام نہیں تھا. لڑکوں کو اس نے دیکھا کہ وہ آگے جا رہے ہیں. اب یہ یوتھ کی طرف بھی اشارہ ہے, نوجوانوں کی طرف بھی اشارہ ہے, بچوں کی طرف بھی اشارہ ہے. ایسی کیفیت میں جب میں اسٹک ہوں اور مجھے کوئی راستہ سمجھ نہیں آ رہا اور خوف کی اس اسٹیٹ میں ہوں, میں نے دیکھا کہ مجھ سے آگے لڑکوں کی ایک قطار جا رہی ہے اور ان سب کے ہاتھوں میں دیے ہیں. دیا جو ہے وہ روشنی, مطلب لیمپ ہے, اس میں روشنی ہے اور اس روشنی میں انہیں راستہ نظر آ رہا ہے. اور وہ دوسری بات, یہ قطار کا مطلب کیا ہے؟ قطار کا ایک مطلب یہ ہے کہ بڑا آرگنائزڈ موومنٹ ہے, یہ کوئی ہیپ ہیزرڈ موومنٹ نہیں ہے. یہ مطلب بڑا کوآرڈینیشن ہے ان کے اندر ایک یونٹی ہے, ان کے اندر ایک ڈسپلن ہے ان کے اندر, اور پھر ان کے اندر زمرد سی پوشاک پہنے ہوئے کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ جس کو اقبال کہیں پیچھے کسی اور جگہ پہ کہتے ہیں, ہری شاخ ملت تیرے نم سے ہے, وہ جو تیرے دم سے ہے. تو وہ جو ملت اسلامیہ ہے اس میں جڑنے کے بعد یہ جو فرق ہے وہ فرق نہیں رہا. مطلب ان سب کے اندر امیر غریب کا فرق نہیں تھا, ایبلٹی کا فرق نہیں تھا, کسی کوئی اور امتیاز نہیں تھا, بلکہ یہ سب لوگ اس ملی رنگ میں رنگے ہوئے تھے اور آرگنائزڈ تھے اور آگے جا رہے تھے. اور میری کیفیت تو یہ تھی کہ میں رکا ہوا تھا, ٹھیک ہے, میں رکی ہوئی تھی. یہ ماں کی کیفیت ہے, یہ بچوں کی کیفیت ہے. وہ چپ چاپ تھے آگے پیچھے رواں, خدا جانے جانا تھا ان کو کہاں. تو وہ خاموشی سے بہت فوکسڈ اپنے راستے پہ تھے, لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ ان کی ڈیسٹینیشن کیا ہے, ان کا ویژن کیا ہے, ان کا روڈ میپ کیا ہے, مجھے نہیں پتا تھا. لیکن وہ بڑے کانفیڈنٹ تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ ان کو پتا ہے کہ انہیں جانا کہاں ہے, لیکن مجھے نہیں پتا کہ انہیں جانا کہاں تھا. اسی سوچ میں تھی کہ میرا پسر, اسی سوچ میں تھی کہ میرا پسر مجھے اس جماعت میں آیا نظر. میں یہی سوچ رہی تھی کہ میں نے دیکھا کہ اس قطار میں مجھے اپنا بچہ بھی نظر آ گیا, میرا بیٹا بھی مجھے اس میں نظر آ گیا. اور اب ایک اور بات دیکھیے, جو پیچھے جس خوف سے جس کا ایک بال بال لرز رہا تھا, اسے خوف کون کون سے تھے وہ بھی ذرا سا میں دوبارہ تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا. جو تیسرا شعر تھا, لرزتا تھا ڈر سے میرا بال بال, قدم کا تھا دہشت سے اٹھنا محال. تو پچھلے 300 سال میں کسی ماں کو جو سب سے وہ خوف, جو نئے خوف ہیں جو پچھلی ٹریڈیشنل سوسائٹیز میں ماں کو درپیش نہیں تھے اور اب درپیش ہوئے ہیں پچھلے 300 سال سے, وہ کون کون سے خوف ہیں کو بتائے گا؟ ہاں, بچوں کی شادی کیسے کریں, اچھا یہ بھی ایک فکر ہے. اور کون کون سی فکریں ہیں؟ جو بچے کے فیل ہونے کا خوف, اور کمائے گا کیسے اس کا خوف, بگڑ جانے کا خوف, پڑھے گا کیسے, آگے کیسے بڑھے گا, اور جو اس کا معاشی مستقبل ہے نا, جو اس کا اکنامک فیوچر ہے, اس کا خوف بہت زیادہ ہے. یہ خوف اس طرح, یہ وہ خوف ہیں جو پچھلے 250-300 سال پرانی ان کی ہسٹری ہے. اس سے پہلے یہ خوف ماؤں کو لاحق نہیں ہوتا تھا, وہ اپنی اولادوں کو مطلب اپنے سے تعلق بناتی تھیں اور ان پہ اعتماد کرتی تھیں اور ان مطلب اوور پروٹیکٹیو نہیں تھیں. اب جو اوور پروٹیکشن ہے, یعنی وہ ان کو کہیں نکلنے نہیں دیتی, کہیں جانے نہیں دیتی, اور میرے بچے کو کچھ ہو نہ جائے. تو اسی سوچ میں تھی کہ میرا پسر مجھے اس جماعت میں آیا نظر, وہ پیچھے تھا اور تیز چلتا نہ تھا, دیا اس کے ہاتھوں میں جلتا نہ تھا. اور میں نے دیکھا کہ اس پوری وہ جو گروپ ہے جس کی موومنٹ کو اور جس کی انیشیٹو کو دیکھ کے رشک آ رہا ہے, یعنی کہاں میں کے خوف میں جکڑی ہوئی, کہاں میں جسے کچھ راستہ نظر نہ آئے, اور کہاں وہ جن کے ہر ایک کے ہاتھ میں دیا ہے, ہر ایک کے ہاتھ میں دیا ہے, اور ہر ایک بہت کانفیڈنٹلی آگے موو کر رہا ہے, اور کہاں میں. تو اس پورے سینیریو میں
یعنی وہ تو بڑا مطلب رشک والا گروپ ہے نا جو اس طرح سے اپنا یعنی, تو اس گروپ میں مجھے نظر آیا کہ میرا بچہ جو ہے وہ پیچھے چل رہا ہے اور اس کے ہاتھوں میں دیا نہیں جل رہا اور اس میں سب سے پیچھے ہے. وہ پیچھے تھا اور تیز چلتا نہ تھا, دیا اس کے ہاتھوں میں جلتا نہ تھا. کہا میں نے پہچان کر میری جان, مجھے چھوڑ کر آ گئے تم کہاں. میں نے اس بچے کو پہچان لیا اور میں نے کہا ارے تم مجھے چھوڑ کر کہاں آ گئے, تم کہاں آ گئے. جدائی میں رہتی ہوں میں بے قرار, پیروتی ہوں ہر روز اشکوں کے ہار. یعنی تم جو کسی کاز کے لیے کسی مشن کے لیے مجھے چھوڑ کر نکل پڑے ہو تو تمہاری جدائی میں ہر وقت روتی رہتی ہوں اور پریشان رہتی ہوں. اچھا نہیں تھا کہ تم بس میرے ہی ساتھ بیٹھے رہتے اور کچھ نہ کرتے, آگے نہ جاتے. تو مطلب یہ جو رسک ٹیکنگ ہے, انیشیٹو ہے, کسی مشن کے لیے سیکریفائس ہے, کسی مشن کے لیے کنٹریبیوشن ہے, اس چکر میں تم نہیں جاتے. یہ تو ایک الگ, تم کہاں نکل گئے. نہ پرواہ ہماری ذرا تم نے کی, گئے چھوڑ اچھی وفا تم نے کی. اب یہ ایک گلہ بھی ہو رہا ہے. جو بچے نے دیکھا میرا پیچ و تاب, دیا اس نے منہ پھیر کر یوں جواب. جب اس نے میری یہ حالت دیکھی تو اس نے مجھے جواب دیا. رلاتی ہے تجھ کو جدائی میری, نہیں اس میں کچھ بھی بھلائی میری. یعنی تمہیں جو ہر وقت میری جدائی رلاتی رہتی ہے, اس میں میری کوئی بھلائی نہیں ہے, اس سے میرا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ کہہ کر وہ کچھ دیر تک چپ رہا, دیا پھر دکھا کر یہ کہنے لگا. یعنی بہت سمپل ہے. یہ کہہ کر وہ کچھ دیر تک چپ رہا, دیا پھر دکھا کر یہ کہنے لگا. سمجھتی ہے تو کیا, سمجھتی ہے تو ہو گیا کیا اسے, تیرے آنسوؤں نے بجھایا اسے. یعنی خدا نے میرے اندر بھی زمانے کو پرکھنے کی جو سینس دی تھی, مجھے بھی جو نور دیا تھا, میرے اندر بھی ایک اسپارک تھا, ایک شعلہ تھا, وہ تمہارے آنسوؤں سے, تمہارے اوور پروٹیکٹیو بیہیویئر سے بجھ گیا ہے. تم نے مجھے اتنا بچا کے رکھا کہ میرا کانفیڈنس, میری کریٹیویٹی, میرے اندر کا اسپارک, میرے اندر کا فلیم ایکسٹنگوش ہو گیا. تم نے مجھے رسک ٹیکنگ, انیشیٹو, ایکسپیریمنٹیشن سے بچا کے رکھا. تمہیں یہ تھا کہ بس میں تمہارے سامنے ہی بیٹھا رہوں تو وہ میں, تو یہ تمہیں پتہ ہے کہ میرا دیا کیوں نہیں بجھ رہا اور میں سب سے پیچھے کیوں چل رہا ہوں. اس لیے کہ تم نے مطلب اپنی جو یعنی یہ بعض اوقات یعنی تم نے جو اپنی محبت کی بیڑی میرے پاؤں میں ڈال دی ہے, اس کی وجہ سے میں پرواز نہیں کر پا رہا, اس کی وجہ سے میں آگے نہیں بڑھ پا رہا. یہ ہے وہ کانٹیکسٹ. اور کیوں ڈال دی, مطلب اس کو جتنے طرح طرح کے خوف ہیں اور ان خوفوں کو ان وہ جو فیئرز ہیں اس کو وہ ریزالو نہیں کر پا رہی اور اس کے نتیجے میں یہ اس کا نقصان ہو رہا. ایک دفعہ پھر اس کو دیکھ لیتے ہیں. میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب, بڑھا اور جس سے میرا اضطراب. یہ دیکھا کہ میں جا رہی ہوں کہیں, اندھیرا ہے اور راہ ملتی نہیں. لرستا تھا ڈر سے میرا بال بال, قدم کا تھا دہشت سے اٹھنا محال. جو کچھ حوصلہ پا کے آگے بڑھی, تو دیکھا قطار ایک لڑکوں کی تھی. زمرد سی پوشاک پہنے ہوئے, دیے سب کے ہاتھوں میں جلتے ہوئے. وہ چپ چاپ تھے آگے پیچھے رواں, خدا جانے جانا تھا ان کو کہاں. یعنی مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ ان کا ویژن کتنا بڑا ہے اور انہیں کہاں جانا ہے. جو کلیئرٹی ان کے پاس ہے اور جو کانفیڈنس ان کو اللہ نے دیا ہے اور جس کے ساتھ وہ آگے بڑھ رہے ہیں, میں اس سے بالکل نا آشنا ہوں, بالکل بے خبر ہوں. اور میری تشویش اپنی اسی طرح باقی ہے. خدا جانے جانا تھا ان کو کہاں, اسی سوچ میں تھی کہ میرا پسر مجھے اس جماعت میں آیا نظر. وہ پیچھے تھا اور تیز چلتا نہ تھا, دیا اس کے ہاتھوں میں جلتا نہ تھا. کہا میں نے پہچان کر میری جان, مجھے چھوڑ کر آ گئے تم کہاں. جدائی میں رہتی ہوں میں بے قرار, پیروتی ہوں ہر روز اشکوں کے ہار. نہ پرواہ ہماری ذرا تم نے کی, گئے چھوڑ اچھی وفا تم نے کی.
جو بچے نے دیکھا میرا پیچ و تاب، دیا اس نے منہ پھیر کر یوں جواب، رلاتی ہے تجھ کو جدائی میری، نہیں اس میں کچھ بھی بھلائی میری۔ یہ کہہ کر وہ کچھ دیر تک چپ رہا، دیا پھر دکھا کر یہ کہنے لگا، سمجھتی ہے تو ہو گیا کیا اسے، تیرے آنسوؤں نے بجھایا اسے۔ یہ ایک چھوٹی سی نظم، جس کو اب اس پہ کوئی سوال ہے، کوئی بات ہے تو بتائیے۔ یہ بہت ہی ایک مختصر سی نظم تھی جس کو ہم نے، یہ ہماری مدرس کا جو، چونکہ مدرس کا کوئی ویژن نہیں ہے نا، لہٰذا ان کا ڈریم جو ہے وہ نائٹ میئر بن گیا انہیں، اور وہ ایک یعنی اپنی اولادوں کو سوائے اس کے کہ وہ میرے سامنے بیٹھی رہے اور اس کو کسی بھی قسم کے رسک اور کسی بھی قسم کے کہہ لیجئے اسے کچھ ہو نہ جائے، ہم اس کی پیمپرنگ کر رہے ہیں، اس کا لاڈ کر رہے ہیں، لیکن اس کو چیلنجز آف لائف اور چیلنجز آف فیوچر کے لیے تیار نہیں ہونے دے رہے ہیں۔ اور کسی بڑے، یعنی کوئی ماں یہ نہیں چاہتی کہ اس کا بچہ جو ہے وہ کسی بڑے کاز میں کنٹریبیوٹ کرے، کوئی سیکریفائس دے۔ ہم یہ ضرور چاہتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں کوئی ایسا کرے، لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے بچوں میں سے کوئی ایسا ہو۔ اس سوسائٹی میں ضرور کوئی ایسا آئے جو سوسائٹی کی خدمت کرے اور کنٹریبیوٹ کرے اور سیکریفائس کرے، لیکن خدا کرے وہ میری اولادوں میں سے نہ ہو۔ ہاں، ہم میں سے یہ ہر ایک ضرور چاہتا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں کوئی بہت بڑا آدمی آئے جو سب کی خدمت کرے، محبت کرے، قربانی دے اور سوسائٹی کی حالت بدل دے، لیکن میں اپنے بچوں میں سے ایسا نہیں چاہوں گا کہ وہ ہو۔ اس جگہ پر پہنچے ہوئے، تو خوف کی حالت، بہت خوف کی حالت، اس کے بچے میں ایگزیکٹلی اگر آج ہم یہ دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ بیسیکلی ماؤں کو کریج نہیں ہے، جو جس وہ کریج اگر ماؤں میں ہو، جس تبدیلی کی اس وقت ہمارے معاشرے کو ضرورت ہے اور جس طرح کے انسان کی اس وقت ہمارے معاشرے کو ضرورت ہے، وہ جب ماں کے اندر موجود نہیں ہے تو وہ کیسے اپنے بچے میں کرے گی؟ تو بیسیکلی میں اکثر سوچتا ہوں کہ کس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ خواتین پہ کام کرنے کی زیادہ ضرورت ہے۔ بہت بالکل صحیح۔ آپ کے بچے کا رپورٹ کارڈ اس کے فیوچر کو اتنا ڈیٹرمن نہیں کرتا جتنا بچے کی ماں کا حوصلہ، اور اس جو آپ کریج کی بات کر رہی ہیں، اعتماد کی بات کر رہی ہیں۔ ماں کو اگر یہ خوف ہے کہ میرے بچے کا آگے چل کے کیا بنے گا، تو آپ کے بچے کا فیوچر اس خوف سے متاثر ہو رہا ہے، چاہے اس کے نمبر جیسے بھی ہوں، اس کے نمبر کم ہیں یا زیادہ ہیں۔ اچھا، اگر اس کے نمبر کم ہیں لیکن ماں یہ سمجھتی ہے کہ نہیں، کچھ نہ کچھ تمہارا بن ہی جائے گا، تمہیں کیا پرابلم ہے، تمہیں تو بہت کچھ آتا ہے، تم کچھ کر ہی لوگے، تو وہ انشاءاللہ کچھ کر لے گا۔ لیکن اگر بچے کے نمبر زیادہ بھی ہیں اور ماں کو یہ خوف ہے کہ پتہ نہیں اس کا آگے چل کے کیا بنے گا، تو اس بچے کا واقعی پرابلم بنے گا، کیونکہ ماں نے اس کے اندر وہ خوف ٹرانسمٹ کیا ہے۔ بالکل صحیح بات۔ بات کرنے کے لیے، سوچنے کے لیے، پہلے شاید اتنی مطلب پہلے شاید کیا واقعی اتنی مصروفیت نہیں ہوتی تھی کہ آپ اسکول سے آئے، پھر آپ نے ٹیوشن بھیج دیا، پھر آپ نے جو ہے وہ کسی اور جگہ پہ بھیج دیا، پھر رات میں واپسی ہو رہی ہے، تو وہ سیلف ریفلیکشن کا، بات چیت کا ٹائم بھی نہیں ہے۔ لوگوں کو پتہ ہے کہ اگر بچے کی عمر 5 سال ہو گئی ہے تو اس نے اسکول میں جانا ہے، جب وہ اسکول میں چلا گیا تو اب دن کی مصروفیت یہ ہے، وہ جو بڑا سوچنا یا یہ حوصلہ پیدا کرنا ہے اپنے اندر کہ بچے نے بڑا کام کرنا ہے، تو بچے کی مصروفیت تو اگلے 15 سال کے لیے سوسائٹی نے بتا دی ہے کہ بھائی 4 سال کی عمر میں بچہ کنڈر گارڈن میں اتنا پڑھنے کے لیے جائے گا، اس کے بعد جب بڑا ہوگا تو اسکول میں اتنا پڑھے گا اور اس کے ساتھ ٹیوشن لے گا، تو سب ایک روٹین میں چلنا، کوئی ایسا نہیں کہ اس روٹین سے ہٹ کے کوئی کام کرے گا۔ صحیح بات، صحیح بات۔
یہ بالکل صحیح بات ہے. اس میں یہ بولا کہ مطلب ماں اپنے پاس رکھنا چاہتی ہے اور اس کو رسک میں دینا چاہتی ہے, لیکن آج کل تو مائیں چاہتی ہیں کہ وہ امریکہ جائے, کینیڈا جائے, آسٹریلیا جائے, ہاں ہم ایک ایسے دور میں جی رہے ہیں جس میں ہم یہ مطلب کوئی ماں اپنے بچے کو مطلب اتنی جلدی جنت میں بھی نہیں بھیجنا چاہتی جتنی جلدی کینیڈا یا امریکہ بھیجنا چاہتی ہے. مطلب یعنی اگر اس سے کہا جائے کہ اگلے سال اس کو جنت میں بھیجیں یا کینیڈا بھیجیں تو کہے گی کینیڈا بھیج دو, جنت تو بعد میں آئی جانی ہے. تو بالکل صحیح فرما رہا. بالکل صحیح فرما. ہمارے ایک ملنے والوں میں ایک خاتون ہیں, بلکہ ہماری بیگم کی بہت اچھا ان سے تعلق ہے, بہت بہت اللہ تعالیٰ نے انہیں دانائی اور حکمت اور سمجھ اور علم عطا کیا ہے, بڑی بصیرت عطا کی ہے. بلکہ اگر میں یہ کہوں میں نے اپنی ساری زندگی میں اتنی بصیرت اور اتنی فہم اور اتنی کلیئرٹی اور اتنی بینائی کسی مرد و زن میں سے کسی میں بھی شاذ و ناد مطلب میں نے کہیں نہیں دیکھی جو اللہ تعالیٰ نے ان خاتون کو عطا کی ہے. اور ان کی عمر بہت کم ہے, کوئی میرا خیال ہے 32-33 سال یا 35 سال سے کم, 30-32 سے 35 سال کے درمیان ہوگی. اور وہ میں نے ایک دن عائشہ سے اپنی بیگم سے کہا کہ ان سے پوچھنا کہ بھائی آپ کو اتنی بصیرت, اتنا فہم, اتنی کلیئرٹی, اتنا علم اس عمر میں جو اللہ نے آپ کو عطا کیا وہ کیسے آیا آپ کے پاس؟ یعنی میں بہت قابل لوگوں کی خدمت اور صحبت میں رہا ہوں اور میں نے اتنی کلیئرٹی نہیں دیکھی لوگوں میں جتنی ان کے پاس اللہ نے ان کو اس عمر میں عطا کیا. تو عائشہ نے ان سے سوال کیا کہ ہمارے ہسبینڈ یہ پوچھ رہے تھے کہ بھائی آپ کو اتنی سمجھ اور اتنی کلیئرٹی کہاں سے آئی؟ تو انہوں نے کہا کہ بھائی میری ماں اور میرے پیرنٹس اور میرے گرینڈ پیرنٹس سے آئی. تو یہ تو انہوں نے جواب دے دیا. اور میں اس پہ میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ جواب ہمارے دور میں ہمارے عہد کے لوگوں کے لیے ناقابل فہم. انہوں نے ماں اور نانی کا, تو یہ جو بات تھی نا ماں اور نانی سے آئی, یہ بات آج کے دور میں سمجھ میں نہیں آ سکتی لوگوں کی. یہ کیسے آ گئی؟ ہماری بھی ہوتی ہیں نانی نانا دادی دادا, ہو کیسے آ گئی؟ بات یہ ہے کہ یہ روایت انتقال علم کی روایت یا منتقل یعنی علم کے منتقل ہونے کی روایت جو ایک تہذیب یا ایک دور یا ایک ارا کا آدمی اپنے بعد والے ارا میں منتقل کرتا تھا نا, یہ روایت ختم ہو گئی. تو وہ جو خاتون ہیں جن کے پاس اتنا نور بصیرت ہے کہ وہ 32 سال کی عمر میں اتنی کلیئرٹی ہے ماشاءاللہ کہ میں مطلب ہم بہت متاثر ہوتے ہیں ان کی باتیں سن کے, ان کے معاملات جان کے. تو وہ ہوا یہ کہ ان کی نانی, ان کا تعلق اپنی بیٹی کے ساتھ کتنا رہا ہوگا, اور انہوں نے ظاہر سی بات ہے کہ وہ وقت اس کام میں تھوڑی لگایا ہوگا کہ تمہارا ایف سیدھا کر دوں, تمہارے ڈی سیدھا کر دوں, تمہارا املا درست کر دوں, تمہارے مطلب تلفظ درست کر دوں, تمہارا ہوم ورک, کلاس ورک اور سی ڈبلیو اور یہ سب تھوڑی اس چکر سے تو بلند ہوں گے نا. تو وہ دونوں بیٹھے ہوں گے اور انہیں زندگی کی حقیقت, نفس کی حقیقت, کائنات کی حقیقت, جو کچھ انہوں نے اپنی عمر سے بھر پایا ہوگا 100 سال میں, 80 سال میں, 50 سال میں, وہ ساری وزڈم انہوں نے ٹرانسمٹ کی ہوگی. اس پھر والدہ نے اس کے اندر کچھ ایڈ کیا ہوگا. یہ جو علم کا سفر ہے یہ ایک ریلے ریس کی طرح ہے. ریلے ریس ہوتی ہے جس میں آپ چلتے ہوئے آتے ہیں اور اس کے بعد جہاں تک آپ نے سفر کیا اس کے بعد آپ آگے پاس آن کر دیتے ہیں, وہ پھر وہاں سے آگے اسٹارٹ کرتا ہے. تو یہ وہ جو خاتون یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے اپنی نانی اور اپنی والدہ کی صحبت سے میں بیٹھی ہوں گی تو ان کی اچھا یہ خاتون وہ ہیں جو کسی مطلب اس طرح کی اچھا یہ چونکہ گاؤں کی خاتون ہیں, ان کا ساری زندگی ایک دیہاتی ماحول میں بسر ہوئی, 20-22 سال کی عمر میں یہ اپنے دیہات سے باہر نکلی ہیں اور اب یعنی 32 سال کی عمر ہے تو یہ 10 سال سے شاید شہری زندگی میں ہیں, 12 سال سے اس سے پہلے تو یہ دیہات میں تھی. تو ان کی جو سیلف ہے اور ان کی جو کلیئرٹی ہے اور ان کی جو چیزوں کے اندر ڈیپتھ میں جانے کی کیپیسٹی ہے وہ ان میچڈ ہے, اور جو ان کا ورلڈ ویو ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. تو وہ پیچھے منتقل ہوا نا کیونکہ وہ
آپ اس کی صحبت میں رہتے تھے. یعنی آپ دیکھیں نا کہ نانی اگر ہے تو نانی نے اپنی کو 60-70 سال لگائے ہیں نا, اس کے مشاہدات, تجربات اور جو اس کا اس کی وزڈم ہے وہ آگے منتقل ہوئی. انہوں نے اپنے ایکسپیرینسز, اپنی آبزرویشن سے اس کو مزید کچھ آگے بڑھایا, اب یہ دونوں مل کر اس سے آگے منتقل ہوئی. تو ان کی والدہ پیچھے اپنی نانی سے لے رہی تھیں, ان کی نانی پیچھے اپنی والدہ اور نانی سے لے رہی تھیں, تو ہر ایک اس طرح پیچھے, تو جا کر یہاں پر یہ گوہر جو ہے وہ ڈیولپ ہوا نا. کیا ہمارے یہاں یہ ہو رہا ہے؟ اقبال کا ایک شعر ہے نا, وہ باپ کا علم, باپ کا علم نہ بیٹے کو اگر ازبر ہو, پھر پسر قابل میراث سے پدر کیوں کر ہو. یہ ویسے تو جواب شکوہ کا شعر ہے, لیکن یہ بہت اہم ہے کہ والد کی اور پیرنٹس کی جو نالج ہے, پیرنٹس کا جو علم ہے, پیرنٹس کی جو وزڈم ہے, اگر وہ اپنے بچوں کو ٹرانسمٹ نہیں ہو رہی اور ان کو باپ کا علم اگر انہیں ازبر نہیں ہوا, یاد نہیں ہوا اور سمجھا نہیں انہوں نے, تو پھر وہ اپنے آپ کو باپ کی میراث کا وارث کیسے سمجھ رہے ہیں؟ پھر وہ کیسے سمجھ رہے ہیں کہ میں ان کا وارث ہوں؟ وارث نہیں ہے, وارث اس وقت ہوں گے جب وہ اس علم اور اس فہم اور اس ساری چیزوں کو, ان ویلیوز کو, ان اقدار کو سمجھیں گے اور اس کو مانیں گے. یہ جو ٹرانسمیشن تھا نا, یہ بڑا زبردست تھا. یہ ان خاتون نے تو بالکل اپنے اصول کی بات بتا دی کہ میری ماں اور میری نانی, اور اس میں وہ پوری بات. اور اگر وہ یہ شاید کوئی اور جواب دیتی تو میں نہیں کنیکٹ کر پاتا, میں سوچتا کہ نہیں یہ, کیونکہ یہ جو ان کے پاس وزڈم اور نالج ہے وہ اسکول, کالج, یونیورسٹی سے نہیں آ سکتی. تو وہ انہوں نے, لیکن آج کی تہذیب میں, آج کے دور میں یہ عام آدمی کو اس لیے سمجھ نہیں آئے گا کیونکہ وہ کہے گا بھائی ہماری بھی نانی ہے, لیکن ہماری نانی اور ہماری نانی تو ٹی وی دیکھ رہی ہوتی ہیں, ہماری امی تو واٹس ایپ پہ ہوتی ہیں. تو مطلب اب اس کو یہ سمجھ نہیں آئے گا. یہ کھو گئے ہیں نا بالکل, اپنے کھوئے ہوئے لوگ, بکھرے ہوئے لوگ, جھنجھلائے ہوئے لوگ. صحیح بات. تو یہ ہمارے دوست ہیں, ان سے بات ہو رہی تھی کہ گھر میں ٹی وی جو ہے وہ بند کرنا چاہ رہے ہیں, اور چاہ رہے ہیں کہ مطلب بچے نہ دیکھیں, خود بھی نہ دیکھیں. تو میں بولا کہ یار وہ بس امی کی وجہ سے لگایا ہوا ہے, ایسے لوگوں کہیں آتی جاتی نہیں ہے, تو وہ ڈرامے وغیرہ دیکھ لیتی ہیں, اس کی وجہ سے بچوں کو بھی دیکھنا پڑتا. اب دیکھیے, ان یعنی جو روایتی تہذیب میں علم اور دانش کا دریا جہاں سے نکلتا تھا, آپ جو جہاں سے دریا بہنا شروع ہوتا تھا وہ دادی نانی کہلاتی تھی. اب آپ نے جو سورس, جہاں سے اوریجن آف ریور ہے, وہاں آپ نے ٹی وی چینل انڈیل دیا, آپ نے وہاں گٹر کا پانی مکس کر دیا. اب نانی دادی سے چیز کیسے نکل کے نیچے آئے گی؟ سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ کنڈیشن ہے. حالانکہ روایتی تہذیبوں میں دیکھیں, مسلمانوں کی یونیورسٹی کا ایک ہی نام تھا, وہ تھا گھر, وہ تھا نانی, دادی, دادا, پردادا, اور ان سے منتقل ہونے والی روایت, ان سے منتقل ہونے والی اقدار, ان سے منتقل ہونے والے تجربات اور فیض, وہ آگے نہیں آیا. تو دیکھیں, وہ نالج جو ہم کسی ایسے انسان سے حاصل کرتے ہیں جس سے ہم تعلق محسوس نہیں کر پاتے, وہ نالج ہمارے لیے مطلب ہمارے اندر اس طرح پینیٹریٹ بھی نہیں کرتی, اس کے ساتھ ہماری فیلنگز بھی نہیں ہوتی. وہ جو ہمارے اپنے جو تعلق داروں سے, یعنی معلم سے تعلق کے نتیجے میں جو آپ کو نالج حاصل ہوتی ہے, اور اس کو آپ جتنا اون کرتے ہیں نا, آپ جتنا اس آدمی کو اون کریں گے جس سے آپ نالج حاصل کر رہے ہیں, اتنی ہی زیادہ آپ اس نالج کو بھی اون کرتے ہیں. لیکن اگر آپ اس آدمی سے بیزار ہیں یا آپ کا کوئی پرسنل ڈسکنیکٹ ہے, تو آپ کے لیے بہت دشوار ہوتا ہے. ہم کسی بات کو اس لیے قبول تھوڑی کرتے ہیں, یعنی ہر دفعہ ایسا تھوڑی ہوتا ہے کہ وہ بات پوری کی پوری ہماری منطق پہ پوری اتر رہی ہو یا لاجیکل ہو, بلکہ ہم
اس لیے بہت سی باتوں کو مان لیتے ہیں کیونکہ وہ ہمیں ایسے آدمی سے ملی ہے جس پر ہم اعتبار کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں. منطق اس کی بات میں سمجھ آتی ہے، لیکن اس کی بات ہمیں پہلے بھلی لگتی ہے، ہم قبول کر لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ آدمی اچھا ہے، اس سے ہمیں محبت ہے، اس کے اوپر ہم اعتبار کرتے ہیں، یہ آدمی سے ہمیں اس میں اخلاص ہے، اس کی بات سمجھ میں نہیں بھی آئے تو قبول کر لو، بعد میں سمجھ میں آ جائے گی. اس طرح ہوتا ہے. تو یہ جو چیز ہے نا، جو ٹی وی چینل ہے یا یہ جو معاملات ہیں، بہت زبردست. وہ کل جب انہوں نے کہا نا کہ والدہ سے اور نانی سے مجھے یہ ملی ہے، اس نے بہت بڑی واضح تھی وہ، انہوں نے کوئی ٹائم نہیں لیا اس سوال کے جواب میں. انہوں نے سوال کیا ہے، انہوں نے جواب دیا، انہوں نے کہا یہ یوں ہے. میں نے کہا بالکل اس کے، اور اس سے بہت ساری چیزیں مجھے سمجھ آ گئی. میں نے کہا ہاں واقعی اس کے علاوہ تو کوئی، میں جتنا بھی سوچا میں نے کہ وہ کون، کوئی کورس کیا ہے انہوں نے، کسی جگہ جاتی رہی ہیں، ایک سالہ پروگرام، دو سالہ پروگرام، کوئی ورک شاپ، تو اس میں تو نہیں ہو سکتا، یا فلاں کتاب پڑھ لی اس میں تو نہیں ہو سکتا. وہ تو انہوں نے اپنی زندگی کے 20 سال اس صحبت میں گزارے ہیں نا، نانی اور امی کی، اس میں وہ ساری چیزیں سمجھ آ گئیں، منتقل ہو گئیں. تو اس عورت کے اندر اس کی نانی اور اس کی ماں جھلک رہی ہے. اور ظاہر سی بات ہے نانی جو ہے وہ کسی اسٹار پلس سے جڑی بھی نہیں تھی، واٹس ایپ سے جڑی بھی نہیں تھی، وہ تو کھیتوں میں تھی. وہ تو اسے پتا تھا کہ اس پھل کو توڑا جائے یا نہیں، تو یہ پک گیا ہے نہیں پکا ہے، اور اس موسم تبدیل ہو رہا ہے تو بیماری آ رہی ہے. تو چہرے پہ اگنے والا پہلا دانا اور کھیت میں اگنے والی پہلی کونپل، اس سے وہ بھانپ لیتی تھی کہ اب مجھے آنے والے مہینوں میں کیا تبدیلیاں لانی ہیں، اور یہ کونپل اور یہ دانا مجھے میرے شب و روز میں اور میرے لائف سٹائل میں کون سی تبدیلی کو ڈیمانڈ کرتا ہے. یہ بصیرت، یہ فراست آج کے یعنی ایک ایسا معاشرہ جو یک مضمونیہ، یک فنا اور یک یعنی یک رخا ہے، مطلب آپ یعنی یونی ڈائمنشنل ہیں نا لوگ، آپ عجیب سے دور میں وہ تھوڑی اس کو سمجھ سکتا ہے. کیا خیال ہے؟ تو بہت زیادہ چاہے ہم وہ فیس بک یوز کر رہے ہوں یا واٹس ایپ یوز کر رہے ہوں یا سوشل میڈیا پہ کہیں بھی بیٹھے ہوں، تو مجھے لگتا ہے کہ ہم منٹ منٹ میں اس چیز کا ریفلیکشن ہمارے اندر آ رہا. بالکل صحیح بات، بالکل ایسا ہی ہے. بتائیے کوئی اور کوئسچن، کوئی اور بات. سبحان اللہ، بہت زبردست سوال ہے کہ اچھی ماں کے لیے کیا. دیکھیے، ایک ہے ماں جو ہے اسے سب سے بڑی چیز جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ میری فطرت، میرے فطری تقاضے کیا ہیں اور میرے نفسانی تقاضے کیا ہیں. اگر اس میں وہ فرق پیدا کر لے کہ مجھے اپنی فطرت سے قریب رہنا ہے، اور مثال کے طور پر یعنی، اور ویسے بھی فطرت سے قریب، اپنی فطرت سے بھی قریب رہنا ہے اور ویسے بھی فطرت سے قریب رہنا ہے، جیسے نیچر کہتے ہیں، اسی میں میری عافیت ہے، اسی میں میں جتنا چیزوں کو جتنا میں اس سے قریب آؤں اتنا بہتر ہے. لیکن جتنا وہ اپنے آپ کو جو ہم آسائشوں کے عادی بناتے ہیں اور لذتوں کا عادی بناتے ہیں، اور یہ لذت جو ہے، دیکھیں غیبت بھی ایک لذت والا کام ہے، اور آئس کریم بھی ایک لذت والی چیز ہے، اور نوڈلز اور نگٹس بھی لذت والی چیز ہے. تو ہم جبکہ فطری چیز یہ ہے کہ آپ موسم کی سختی اور آسانی سے لطف اندوز ہوں اور اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالیں. آپ جو ہیں وہ زندگی میں جس چیز کو جتنا ٹائم لگتا ہے اتنے ٹائم لگنے دیں صبر کے ساتھ، لیکن اگر آپ ایکسیلیریٹڈ گروتھ چاہیں گے، اگر آپ کم ٹائم میں زیادہ کام کرنا چاہیں گے، اگر آپ
زیادہ سے زیادہ سمیٹنا چاہیں گے تو یہ دشواریاں ہوں گی. خیر یہ میں بہت اصول کی سطح پہ بتا رہا ہوں, لیکن یہ کہ جتنا فطرت سے قریب آ جائیں, جتنا اپنے معاملات سادے کر لیں, آسان کر لیں, تو اتنا آسان ہے. لیکن جتنا آپ اپنے لائف اسٹائل کو دیکھیں, آج کی ماں جو ہے وہ اپنے لائف اسٹائل کو سادہ اور فطرت سے قریب بنانے پہ راضی نہیں ہے. وہ یہ سمجھتی ہے کہ جانسن اینڈ جانسن یا مدر کیئر یا زبیداز اس کے بچے کو زیادہ اچھی طرح سمجھتا ہے, فطرت نہیں سمجھتی. تو وہ ایک مدر کیئر یا جانسن اینڈ جانسن یا بیبی کون سی کمپنیاں کون کون سی ہیں اور بیبی شاپ جو ہے وہ بتاتی ہے کہ اپنے بچے کی پرورش کیسے کرنی ہے. جب بچہ اس دنیا میں آتا ہے تو جانسن اینڈ جانسن کا ایک پیک یا مدر کیئر کا جو پیک ہے وہ بتاتا ہے کہ اب ایسے لے کے چلنا ہے, اور پھر وہ پیمپرز اور جتنی بیبی پروڈکٹس ہیں. یعنی تو ایک بڑا کام یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ہماری جو چوائسز ہیں اپنے بچوں کے لیے وہ اشتہار سے ڈٹرمن ہو رہی ہیں. ہماری جو چوائسز ہیں اپنے بچے کی تربیت اور تعلیم کی وہ اشتہار سے تو ڈٹرمن نہیں ہو رہی. کوئی بھی غذا اتنی ہی مشکوک ہے جتنی زیادہ اس کے لیے اشتہار چلتا ہے. کوئی بھی آپ کے بچے کے لیے کوئی بھی چیز اتنی ہی ناقابل اعتبار ہے جتنا زیادہ اس کے لیے ایڈورٹیزمنٹ ہوتا ہے. تو سب سے زیادہ قابل اعتبار پروگرام آپ کے بچے کے لیے وہ ہے جس کے لیے اشتہار نہیں چلتا. یعنی اگر کسی یعنی کوئی ایسی فوڈ جس کے لیے بار بار اشتہار چلے کہ اپنے بچے کو ضرور کھلائیے, تو آپ جان لیجئے اس سے زیادہ خطرناک چیز آپ کے بچے کے لیے نہیں ہو سکتی. تو ہمارے بچوں کے کھانے میں, ہمارے بچوں کے پہننے میں, ہمارے بچوں کے رہنے میں, اب جو پیمپر ہے اس کے آپ ذرا چیک کیجئے اس کے اوپر ریسرچ کہ کتنی خطرناک ہے پیمپر کسی بچے کے لیے, کتنا خطرناک ہے کسی بچے کے لیے ڈبے کا دودھ, کتنا مضر ہے کسی بچے کے لیے یہ جو ٹن جو سیریلز آتے ہیں, یہ کتنے خطرناک ہیں, اور کتنا اچھا ہے اس کے لیے نیچرل فوڈ, ایک کتنا اچھا وائٹ شوگر اس کے لیے کتنی نقصان دہ ہے, کتنی جلدی وہ ایڈکٹ ہوتا ہے اس سے چھوٹا بچہ. یہ تو ہم اس سے باہر نکلیں. تو جو اشتہارات کے نتیجے میں جن کی اپنے بچوں کے لیے اشتہار نے بتایا کہ یہ کھلاؤ تو وہ کھلا رہے ہیں, نانی نے بھی اب اشتہار دیکھ کے ہی بتایا کہ یہ کھلا دو, وہ بھول گئیں کہ پہلے کیا کھاتے تھے. اشتہار نے بتایا کہ ڈاکٹر کو دکھا دو, ڈاکٹر نے بتایا کہ یہ کھلا دو, تو اب اسے کچھ نہیں یاد. اب اسے صرف یہ یاد ہے کہ یعنی دو ہفتے کا بچہ جو ہے اب نیبولائز بھی کرنا پڑتا ہے, اس کو وینٹولین بھی دینی پڑتی ہے, اس کو پتہ نہیں کیا کیا کرنا پڑتا ہے. تو یہ پرابلمز جو ہیں یہ ہیں, بہت زیادہ ہیں, اس سے ہم نکل نہیں پا رہے. اور اپنی زندگی میں جو تفریح ہے اور اپنی زندگی میں جو مزے ہیں, ہم مزے کو قربان کرنے پہ تیار نہیں ہیں. ہم مزہ اور افادیت ان دونوں میں تمیز نہیں کر پائے. یعنی تمیز مزہ و افادیت جاتی رہی ہے, مطلب اس کا افادی پہلو اس کے آسائشی عنصر پہ ہمیں اس کو فوقیت نہیں دیتے. ہم کہتے ہیں ہم یعنی مزے کا ہے بھلے مفید نہ ہو لہٰذا ہم اسے اختیار کریں گے. اس وقت تو یہ کنڈیشن ہے نا, مزہ چاہیے, مزہ تو مزہ چاہیے, آسانی چاہیے, اور یہ دونوں چیزیں بہت زیادہ چاہیے. اس کے لیے اگر بچہ مستقل قبض میں رہے تو کوئی مسئلہ نہیں, اگر بچے کو اینٹی بائیوٹکس چلیں تو کوئی مسئلہ نہیں. تو یہ تو پرابلم ہے. کیا خیال یہاں دیا بجھنے سے؟ دیا یہاں پر بڑا سمبولک ہے. ایک مراد اس سے یہ ہے کہ ہمارے اندر ایک کریٹو فلیم ہے, ایک کریٹو اسپارک ہے, اور جب ہم اپنے بچے کو ایکسپیریمنٹیشن سے, انیشیٹو سے اور رسک سے روکتے ہیں تو وہ کریٹو اسپارک جو ہے وہ
कह लीजिए कि ग्रेजुअली वो कमज़ोर हो जाता है और एक्सटिंग्विश कर जाता है, एक इशू ये है। दूसरा ये है कि दूसरा जो मुराद है दिए की वो विज़न है, मतलब बच्चे को एक विज़न मिला, बच्चे को एक उसके अंदर एक आरज़ू पैदा हुई। उस आरज़ू यानी आरज़ू का पैदा होना किसी बच्चे में बहुत नेचुरल है। ये आरज़ू किसी फहमे नाफे से इस आरज़ू का इत्तसाल हो गया, उसके नतीजे में विज़न पैदा हो गया। यानी विज़न जो है यानी कोई नफीस आरज़ू किसी फहमे नाफे से मुत्तसिल हो जाती है, तो फिर हम उसे कहते हैं कि अब एक विज़न अता हो गया ना। अब आप सोचते हैं मुझे इस डायरेक्शन में मूव करना है, मुझे एक तो मुझे एक बहुत अच्छी ख्वाहिश मेरे अंदर पैदा हुई और एक बहुत कारामद और बहुत मुफीद मान एक फहम भी मुझे रब्बे करीम ने अता कर दिया। इसके नतीजे में ये ऐसा ही है जैसे आपके हाथ में दिया है, आप जहाँ आपको कहीं आपका विज़न जो है वो एक लैम्प का सा काम कर रहा है। यानी विज़न जो है उसके नतीजे में आप चीज़ों को देखने के काबिल हो रहे हैं। आप कहते हैं ना मुझे विज़न मिल गया, विज़न का मतलब ये है कि अब मैं इस विज़न की ऐनक से जिस तरफ निगाह करता हूँ मुझे चीज़ें नज़र आनी शुरू हो जाती हैं। तो ये इसका दूसरा मानी है। तो ये माँ इसलिए बुझा रही है कि माँ अपनी मोहब्बत की और अपनी प्रोटेक्शन की, यानी ओवर प्रोटेक्टिव है माँ, और माँ उसको आगे नहीं बढ़ने देती। माँ को ये डर है कि कहीं मेरे बच्चे का कोई नुकसान ना हो जाए, मेरा बच्चा कहीं मतलब वो देखिए एक मैं इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि इंसान के जौहर उस वक्त खुलते हैं जब उसे कुर्बानी देने का जज्बा उसके अंदर पैदा होता है। आप अच्छे फुटबॉलर नहीं बन सकते जब तक आपके अंदर चोट का खौफ बाकी रहे। आप अच्छे बैट्समैन नहीं बन सकते जब तक आपके अंदर मतलब ये खौफ बाकी है कि कहीं एक फास्ट बॉलर मेरे दांत तो नहीं तोड़ देगा। जिस दिन आपको ये खौफ ख़त्म हो जाता है कि मतलब मेरे दांत टूटे या नहीं टूटे, मैंने बस बैटिंग करनी है, तो फिर आप तब जाकर अच्छे बैट्समैन बनते हैं। जिस दिन आपको अपनी टांग टूटने का खौफ आप में ख़त्म हो जाता है, आप कहते हैं मेरी टांग टूटती है टूटे मैंने फुटबॉल खेलनी है, तो आप अच्छे फुटबॉलर बनते हैं। तो ये जो खौफ होता है ये आदमी की परवाज़ को बहुत नीचे रखता है। तो फुटबॉलर और ये तो छोटी बात है, फिर आप कोई दुनिया में कोई भी बड़ा काम, आपको कोई बड़ा इल्म दानिश का और कोई खिदमत का काम करना है, तो ये खौफ जो है वो हमारी जो आज की माएँ हैं, और ये इंडस्ट्रियल एरा के बाद की कहानी है कि उन्हें फ़िक्र माश बहुत लाहक है, उन्हें अपने बच्चे से वो चाहती हैं कि वो बहुत ओवर प्रोटेक्टिव रखना चाहती हैं, वो बहुत कंफर्ट में उसे रखना चाहती हैं, वो बहुत आसानियों में उसे रखना चाहती हैं, वो उसे हार्डशिप चैलेंजेस और एडवर्सिटी से बचाना चाहती हैं। तो क्रिएटिविटी जो है वो जब तक चैलेंज नहीं आएगा, जब तक एक नामसाइद हालात में क्रिएटिविटी ग्रो करती है। क्रिएटिविटी को नामसाइद हालात से ख़तरा नहीं होता, क्रिएटिविटी को उस आदमी से ख़तरा होता है जो नामसाइद हालात में किसी बच्चे पे ट्रस्ट ना नहीं कर रहा। क्रिएटिविटी को किसी बच्चे की क्रिएटिविटी को एडवर्सिटी से कोई ख़तरा नहीं है, किसी बच्चे की क्रिएटिविटी को उस आदमी से ख़तरा है जो एडवर्सिटी में उस बच्चे पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहा, जो कि इस माँ की सूरत हाल है। बेयकीनी वाले दौर था, मतलब मुसलमानों के अंदर 20th century 19th century, अभी भी इस वक्त एक दुनिया इस वक्त पूरी दुनिया में अनसर्टेनिटी है, तो उसमें किसी बच्चे के ऊपर ये ट्रस्ट करना कि नहीं तुम कर लोगे, तुमसे हो जाएगा, आगे बढ़ो, क्यों डर रहे हो, क्या बात है, आगे चलो। और फिर किसी कॉज के लिए कॉन्ट्रीब्यूट करने वाला, देखिए इमाम शाफी बहुत यंग थे जब उनकी वालदा ने उनको इल्म के सफ़र पर रवाना किया, तो इब्तदाई तालीम तो उनके अपने ही शहर में हो गई थी उनकी। और तालीम से मुराद ये नहीं समझिएगा कि वो स्कूल या मदरसे जाते थे, वो मुख्तलिफ शयूख और मुख्तलिफ अहले नज़र और मुख्तलिफ अहले इल्म से सोहबत का शर्फ़ इख्तियार करते थे, उनकी खिदमत में रहते थे, उनसे करीब होते थे, और उसके नतीजे में जैसे मैं अभी एक खातून की बात कर रहा था कि उनकी माँ और उनकी नानी से वो इल्म मुंतकिल हो गया, वो सारा
ट्रेजर अंदर ट्रांसमिट हो गया, सक्सेसफुल ट्रांसमिशन। तो बिल्कुल इसी तरह इमाम शाफी और जितने बड़े लोग थे वो ऐसे ही करते थे। तो अपने इलाके में जो लोग थे, जब उनसे उन्होंने फैज़ उठा लिया तो उनके असातज़ा ने सजेस्ट किया कि अब तुम आगे निकलो, रुके हुए क्यों हो। तो बहुत यंग एज में, गालिबन शायद 10-12 साल एज होगी, ऐसी एज थी 12-13 साल एज होगी, कि वो सफ़र पे निकले और अब और जगहों पर और दूसरे शयूख और दूसरे स्कॉलर्स के पास इल्म के सफ़र पे निकले, और फिर कोई तकरीबन कोई 12-15 साल या 20 साल के सफ़र के बाद फिर वापस लौटे अपनी माँ से मिलने। और उस दौरान में वो एक बहुत बड़े बुलंद पाया स्कॉलर बन चुके थे, मतलब इमाम शाफ़ई बन चुके थे, एक बच्चे की हैसियत से निकले थे। और वापस जब वो वापस आए तो वापसी पे, अच्छा ये इमाम मालिक के साथ रहे और बहुत उनकी खिदमत में रहे और बहुत गहरा ताल्लुक़ इमाम मालिक से इमाम शाफ़ई का हो गया। तो इमाम मालिक को इतनी मोहब्बत हो गई इमाम शाफ़ई से, उन अपने घर, यानी इमाम मालिक ने इन्हें अपने घर पे रखा हुआ था, तो इमाम मालिक से अब खुदा हाफिज़ कह के वापस अपनी इरादा किया कि अब वालदा के पास वापस जाऊँ। तो इमाम मालिक ने कहा कि भाई तुम ऐसे नहीं जा सकते, तुम मेरी मतलब मेरा जो कुछ भी मेरे पास है, माल दौलत जो भी, इमाम मालिक को बहुत सारे लोगों ने हदिये तहाइफ दिए थे, तो वो उन्हें उनके पास कुछ माल आया था उसी दौर में, यानी इमाम मालिक को बहुत ज़्यादा पैसे में नहीं रहे लेकिन आखिरी दौर में उनके पास माल अल्लाह ने बहुत उन्हें दिया था। तो इमाम मालिक ने इसरार किया कि मेरी आधी दौलत लेके जाओ, ये सब तुम लेके जाओ, इतनी मोहब्बत उनसे थी। और वो उन्होंने कहा नहीं मैं ये कैसे ले जा सकता हूँ। तो इमाम मालिक नाराज़ होने लगे, अब उस्ताद थे तो उन्होंने कहा कैसे नहीं लेके जाओगे। वो उस्ताद वाला हुक्म उन्होंने चलाया कि भाई मैं उसी वक्त राज़ी हूँगा जब ये लेके जाओ। अब उन्हें मजबूर होना पड़ा, तो जो कुछ भी उनके साथ था वो अब बहुत सारे ऊँट, बहुत सारा माल, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे जो भी उनकी चीज़ें थी, उन्होंने आधी दौलत अपनी वो इनको दे दी। और अब इनका जो है वो, इमाम मालिक ने दूसरा काम ये किया कि कहीं ये इतने अरसे के बाद वापस माँ से मिलने आ रहा है, तो एक और आदमी को पहले रवाना कर दिया कि वो माँ को इत्तला दे कि तुम्हारा बेटा आने वाला है, क्योंकि ऐसा ना हो कि माँ को अचानक ये ख़बर मिले तो मतलब खुशी से मतलब सरवाइव ना कर सके, और कहीं ऐसा ना हो कि इसी खुशी में ही कोई हादसा हो जाए क्योंकि इतने अरसे के बाद वापस आ रहा है। तो माँ, अब पूरे सारे शहर को पता लग गया कि अब इमाम शाफी वापस आ रहे हैं, अब सब इस्तकबाल के लिए तैयार हो गए, अब वो वापस आना शुरू हुए। तो अब जो शहर के पास अब पहुँचे हैं, माँ और सब लोग अब बाहर निकल के आ गए शहर से कि भाई अब ये इनका इस्तकबाल करें। तो माँ ने देखा कि क्या देखती हैं कि पूरी लश्कर आ रहा है और उसमें इतने सारे सामान हैं। तो माँ ने कहा कि भाई मैं तो ऐसे तुम्हें कबूल नहीं करूँगी, अभी बात भी नहीं की उनसे, कोई सवाल नहीं किया कि हाल पूछें कोई, उनका ये सब क्या है, उनका ये तो माँ ने पहला सवाल उनसे ये किया कि मैंने तो तुझे किसी और काम के लिए भेजा था, ये तू क्या लेकर आ गया, मैंने तुझे इसलिए भेजा था, मैंने किस लिए भेजा था तुझे, इल्म हासिल करने के लिए भेजा था ना, ये सारा लश्कर क्या लेकर आ रहा है, ये इतने ऊँट और इतने जानवर और इतना माल असबाब ये कहाँ से आ गया, मुझे वो वाला शाफी चाहिए जिसको मैंने इल्म के लिए भेजा था, इल्म हासिल करने के, मुझे सिर्फ इल्म के साथ तुम्हें वापस। तो उन्होंने कहा मैं क्या करूं, मुझे तो ये मेरे उस्ताद ने, अब वो भी ये भी शर्मिंदा भी हो रहे हैं कि भाई माँ पता नहीं मुझे क्या समझ रही है अभी। तो उन्होंने कहा ये सब बांट दे लोगों में, उन्होंने सब बांटना शुरू कर दिया, उन्होंने कहा सारा बांट दे, जब तक ये ख़त्म नहीं होगा तू मेरे पास नहीं आएगा, मैं तुझे गले नहीं लगाऊंगा। उन्होंने शहर में दाखिल होने से पहले ही सारा बांटना शुरू किया, जितने लोग आए थे सब में तकसीम कर दिया, और कुछ शायद चंद दरहम या दीनार कुछ अपने पास रखे, बाकी सब तकसीम कर दिया। अब ये चलना शुरू हुई, अब ये इतने में अब ये चलना शुरू हुए, तो अब कोई चीज़ इनकी हाथ में, कोई जिससे घोड़ा था या क्या था, तो वो चीज़ नीचे गिरी। तो माने किसी रास्ते में लोग चल रहे थे, उसने उठा के दिया इन्हें। तो माँ ने कहा इसको कुछ दे, तो फिर उसे भी कुछ दे दिया। तो माँ ने कहा ये कहाँ से आया तेरे पास, इसलिए मैंने थोड़े से रख लिए थे ना, अब देखिए। तो इमाम शाफी की वालदा फरमाती है कि नहीं ये कहाँ से आया, मैंने तो अभी तुझसे कहा था सारा बांट दे। तो अब इन्होंने जवाब दिया कि मैंने मतलब इसको दे दे, वो तो दे दिया। फिर उनका ये कहाँ से आया, उन्होंने कहा वो थोड़ा सा
کیا اور بھی ہے ابھی تیرے پاس، کچھ اور بھی بچا ہوا ہے؟ ہاں میں نے کچھ درہم کچھ دینار رکھے ہوئے ہیں. کیوں رکھے ہیں؟ وہ تاکہ ہم مطلب ہم رہیں گے نا تو کچھ گزر اوقات کے لیے چاہیے ہوگا. تو انہوں نے کہا یہ جو 15 سال میں مطلب کس طرح رہی ہوں اسی طرح رہ لیں گے، جتنے عرصے مطلب رہی نا میں. تو پھر انہوں نے ایک بات کہی، انہوں نے کہا میں نے تجھے صرف 2 چادروں میں بھیجا تھا، مجھے تو واپس صرف 2 چادروں میں ہی قبول ہوگا. تو وہ جو تھوڑے سے درہم دینار تھے انہوں نے کہا وہ بھی بانٹ دے، اور وہ بھی بانٹ دیا. اور پھر انہوں نے کہا کہ اب میں تجھے ایکسیپٹ کروں گی. پھر انہوں نے گلے لگایا، پھر انہوں نے کہا کہ اب یہ اس کا جو یہ پیور جرنی آف نالج سیکنگ تھی، صرف اور صرف علم حاصل کرنے کا سفر تھا، اب علم حاصل کر کے واپس آیا. میں نے اس لیے تھوڑی بھیجا تھا کہ مال کما کے لائے، اور مطلب یہ تجھے کیسے خیال آیا کہ ہم کیسے رہیں گے، مطلب ہم کیسے رہ رہے تھے ویسے ہی رہیں گے. تو یہ جو لیول تھا نا، یہ ماں کے خواب میں نظر آ رہا ہے کہ انڈسٹریل ایرا نے دنیا سے یہ تمانیت، یہ کانفیڈنس، یہ توکل ختم کر دیا تھا. آج کے انسان کو کسی فیکٹری پہ تو اعتماد ہوتا ہے کہ اس سے پروفٹ آئے گا، اور کسی اگر آپ لیمو کا درخت لگا لیں اور آپ کہیں اس سے لیمو آئے گا تو اس پہ بھی اعتماد نہیں ہوتا، کیونکہ وہ فطرت کے سائیکل ہے نا، فطرت کے سائیکل سے لیمو پیدا ہوتا ہے. تو لیکن تو فطرت کے سائیکل سے لیمو پیدا ہوتا ہے، ہری مرچ پیدا ہوتی ہے، ٹماٹر پیدا ہوتا ہے، اس پہ اعتماد نہیں ہے. میں ابھی پچھلے دنوں یہی بات کہہ رہا تھا کہ آج کا جو انسان ہے اس کے ذہن میں پلانٹ کا مطلب ایک ایسی جگہ ہوتی ہے جس میں مشینیں ہوتی ہیں، جس میں خام مال ڈلتا ہے، جس کے نتیجے میں انڈسٹریل ویسٹ پیدا ہوتا ہے. پلانٹ کا یہی مطلب ہے نا اس کے ذہن میں. پلانٹ کا مطلب 100-200 سال پہلے کے آدمی کے ذہن میں پلانٹ کا صرف ایک ہی مطلب تھا، وہ ایک آیت کائنات ہوتی ہے جس کے اندر، جس کو دیکھ کے خدا کی تسبیح بیان کرنے کی فطری کہہ لیجئے دائیہ پیدا ہوتا ہے، جس کو دیکھ کے عظمت الہی دل پہ نقش ہو جاتی ہے، جس کے اندر پودوں کی، جس کے اندر پرندے اور حشرات اور بہت ساری اس میں فطرت اپنا پورا سمندر لیے ہوتی ہے، جس کے اندر سے پھر پھول اور پودے اور پھل سب نکلتے ہیں. تو پلانٹ کا یہ مطلب تھا نا. آج تو پلانٹ کا مطلب وہ ہے جو کورنگی میں پلانٹس لگے ہوئے ہیں، میں نے بھی ایک پلانٹ لگا لیا، تم نے بھی ایک پلانٹ لگا لیا. تو ہم پلانٹ لگاتے ہیں، پلانٹ اگاتے نہیں ہیں. پلانٹ اب پلانٹ کا مطلب ہی چینج ہو گیا. پلانٹ کیا ہوتا ہے؟ پلانٹ یہ پلانٹ مینیجر ہے. پاکستان امت مسلمہ کو ترقی کے لیے زیادہ سے زیادہ پلانٹس لگانے چاہیے، جس سے زیادہ سے زیادہ انڈسٹریل ویسٹ پیدا ہو، سمندر زہر آلود ہو جائیں. اس جگہ پہ ہم پہنچے گئے، کیا خیال؟ اور کوئی سوال، کوئی اور بات؟ عمیر بھائی کچھ 2 سوال آپ کے. اچھا عمیر بھائی کی زبردست بات یہ کہ سوال جب بھی کرتے ہیں 2 کی تعداد میں کرتے ہیں. یہی بڑے خوف ہیں. باقی ایک خوف یہ بھی ہے کہ بھائی اس کی جان کا خطرہ اس کو، مطلب ہم کوئی ماں دیکھیے اس وقت کسی کاز کے لیے میرا بچہ کہیں کنٹریبیوٹ کرے، کوئی سیلف لیسنیس میرا بچہ دکھا سکے، کہیں میرا بچہ خدمت اور ایسی کسی کاز میں لگے، یہ اس کے لیے دشوار ہو گیا، ناممکن ہو گیا. مطلب وہ میرے بچے کو بہت اچھا کمائی پود بننا ہے، بہت زیادہ مجھے پیسے کما کے لانے ہیں، اور بھلے یہ مجھ سے دور چلا جائے لیکن زیادہ کمائے. کیا خیال؟ یعنی
بچے اگر کسی کو یہ پتہ لگے کہ آپ کا بیٹا جنت میں چلا گیا ہے تو زیادہ خوشی ہوگی، آپ کا بیٹا کینیڈا چلا گیا ہے تو زیادہ خوشی ہوگی، آپ کا 12 سال کا بیٹا سیدھا جنت میں گیا، آپ کا 12 سال کا بیٹا سیدھا کینیڈا گیا، یہ سوال ہے پرسن ٹو پرسن ویری گڈ، صحیح بات۔ تو بہت ہمارا جو چیزوں کو دیکھنے کا تناظر ہے، جو ہمارا پیراڈائم ہے، وہی چونکہ بہت میٹیریلسٹک ہو گیا ہے، بہت شارٹ سائٹڈ ہو گیا ہے، تو چیزیں اس وجہ سے سب آپس میں صحیح۔ اگر ہم کہیں تو آگے کچھ اور نظمیں اقبال کی ہیں، آنے والی نشستوں میں ہم ان کو بھی نمٹا دیں اگر کہیں تو۔ ایک مسجد قرطبہ بہت عرصے سے بلا رہی ہے، ایک جبریل و ابلیس کا مکالمہ ہے، وہ بہت خوبصورت نظم ہے جس میں جبرائیل اور ابلیس ایک دوسرے سے مکالمہ کرتے ہیں، کمال کا مکالمہ ہے۔ یعنی جبرائیل ابلیس سے سوال کرتے ہیں کہ بھائی مطلب تم ہماری گیدرنگ سے باہر نکل گئے، تو بتاؤ تم نے کیا دیکھا، کیا ہوا؟ اور ابلیس پھر جواب دیتے ہیں، بہت ہی انٹرسٹنگ مکالمہ ہے، چھوٹی سی نظم ہے، زیادہ لمبی نظم نہیں ہے، ایک نشست میں ہو جائے گی۔ جبریل و ابلیس، ہمدم دیرینہ کیسا ہے جہان رنگ و بو، یہ سوال جبرائیل کر رہے ہیں ابلیس سے، اور پھر ابلیس جواب دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد دونوں کا بہت کمال کا ڈائلاگ ہے، اور اصل میں تو ہمیں کچھ سمجھانا مقصود ہے۔ کھو دیے انکار سے تو نے مقامات بلند، چشم یزداں میں فرشتوں کی رہی کیا آبرو۔ یہ بہت خوبصورت نظم ہے۔ اسی طرح ایک نظم ہے مسجد قرطبہ، یہ اقبال کی طویل نظموں میں سے ایک نظم ہے، لیکن ساقی نامہ سے کم طویل ہے، اس میں 8 بند ہیں اور غالباً 64 اشعار ہیں۔ اسپین کے سفر میں اقبال نے 7 پیسز آف پوئٹری پروڈیوس کیے، اس میں سے ایک غزل ہے، کچھ نظمیں ہیں۔ طارق کی دعا جو ہے وہ اسپین کے سفر میں کہی گئی، پھر ہے یہی میری نماز، ہے یہی میرا وضو، وہ والی نظم بھی اسی کے اندر، یا یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، تاریخ کی دعا ان لس کے میدان میں۔ عبد الرحمن اول کا لگایا ہوا درخت، یہ ایک نظم انہوں نے کہی، پھر مسجد قرطبہ کہی۔ مسجد قرطبہ تو کسی زمانے میں نے ارادہ کیا تھا کہ اقبال کی جو 7 شعری کاوشیں ہیں جو اسپین کے اراؤنڈ ہیں، ان کو کمپائل کیا جائے، یعنی اس کی پھر بیک گراؤنڈ اور اس کی ڈیٹیلز لکھی جائے، اس کے جو مانوی ربط ہے اس کو ایکسپلور کیا جائے۔ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اقبال کا جو اسپین کا جو پورا دورہ تھا اس کے اوپر ایک تفصیلی نشست کر سکتے ہیں، اس میں مسجد قرطبہ بھی آ سکتی ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں، نشستیں رکھنی پڑیں گی، یا چلیں پھر نہیں کرتے، وہ مسجد قرطبہ ہی کر لیتے ہیں۔ مسجد قرطبہ بڑی زبردست۔ سلسلائے روز و شب نقش گرے ہاتھ ساتھ، سلسلائے روز و شب اصل حیات و ممات، سلسلائے روز و شب تارے حریرے دو رنگ۔ بہت خوبصورت نظم، بہت ہی خوبصورت نظم، بال جبریل میں ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں، اور بھی بہت ساری ہیں، بہت خوبصورت نظمیں ہیں اقبال کی، بہت زبردست، مطلب آپ کو